अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान फारूक नज़र अपने नए वीलॉग के साथ। और हम सब चाहते हैं पाकिस्तान की जीत हर मैदान में। तो आज का वीलॉग सबसे कल जो अहम बड़ी खबर थी उसी पे बात करेंगे। नेपाल में भी एक रजीम चेंज हो गया, इनकलाब आ गया। पहले हमने देखा श्रीलंका में, फिर बांग्लादेश में, फिर नेपाल में। आज आके हमारे यहाँ जो बहस हो रही है वो भी यही है कि जी पाकिस्तानी जो है वो तो ऐसा नहीं कर सकते। और बहुत से आगे चल के मैं ये भी बात करूंगा कि कुछ तो जो वजूहात हैं पाकिस्तानियों ने जो ऐसा किया है अल्हम्दुलिल्लाह वो उस पर भी शेयर करेंगे। और जो पाकिस्तानियों को डराने में लगे, और खास तौर पे कल एक मैं प्रोग्राम देख रहा था उसका एक क्लिप भी आपको सुनवाऊंगा। एक सहाफी जिनको एक मेडल भी दिया गया, वो शायद मेडल हलाल कर रहे थे, वो भी आगे चल के कि मेडल किस तरह से लिए जाते हैं और फिर उसको हलाल कैसे किया जाता है और कैसे अवाम को डराया जाता है। जी ओहो, कानून हाथ में नहीं लेना। तो क्या कल जो नेपाल में नौजवानों ने एक इनकलाब बर्पा कर दिया, क्या अपने हकूक के लिए जब उन्होंने आवाज बुलंद की तो ये कानून हाथ में लेना था? कानून तो गालिबन उन्हीं लोगों ने हाथ में लिया होता है कि जो उसकी आड़ में जो बेयारो मददगार, जो गरीब है वहां के, जो मजलूम है वहां के, उनको अपनी धौंस के साथ और कानून की आड़ में लाठी की धौंस के साथ उनको अपने नीचे महकूम रखते हैं। तो जब वो लोग उठते हैं तो उनको कह दिया जाए जी इन्होंने कानून हाथ में ले लिया है। ये सरासर अपने पेशे के साथ ज्यादती, अपने शोबे के साथ। सहाफत जो है, अब अफसोस के साथ कहना पड़ता है, सहाफत जो आहिस्ता आहिस्ता वो एक दलालत का रूप धार चुकी है। किसी ने एक तबका पकड़ा हुआ है, किसी ने दूसरा तबका पकड़ा हुआ है। सहाफत तो होनी चाहिए अपने मुल्क के लिए, अपनी रियासत के लिए। अगर कोई लीडर या कोई जमात जो है अगर मुल्क के मुफाद के लिए कोई काम नहीं कर रही, उसका कोई बयान, उसकी पॉलिसी मुल्क के लिए, रियासत के लिए बेहतर नहीं है, तो फिर सहाफत या सहाफ़ी का काम ये होना चाहिए कि वो फोकियत पाकिस्तान को दे, रियासत को दे। तो जब मैं रियासत की बात करता हूँ तो ये भी ना समझिएगा कि रियासत जैसे हमें ये भी एक वो दलालत वाले कहते हैं ना जी, एक फौज जो है वो रियासत है। ऐसा नहीं है, रियासत अवाम है। 24-25 करोड़ जो अवाम है वो रियासत होती है। आगे चल के बात करेंगे। और जाते जाते भाई कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इसको शेयर भी करें। कोई मैं पेशावर यूट्यूबर नहीं हूं, ना मेरा ये इरादा था कि इस चैनल को बना के कुछ पैसे कमाने हैं। मैं तो एक अदना सा एक जेस्चर जो दिया था ग्राउंड में, वो आप लोगों ने पसंद किया और फिर मुझे खुद अंदर से एहसास हुआ कि नहीं, उस जेस्चर के बाद अगर मैं अपने वतन के लिए कुछ मजीद कोई बात करूंगा तो शायद लोग उसको पसंद भी करेंगे और आगे भी बढ़ाएंगे और मेरा मौक़िफ़ उन तक पहुंचेगा। तो जो लोग, पहले फिर बता दूं कि कमज़ोर दिल हजरात हैं जिनको पाकिस्तान की फोकियत बाद में है, अपने किसी लीडर की पूजा पाठ में लगे हैं, अपनी किसी सियासी जमात की पूजा पाठ में लगे हैं, तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना करना। बाज़ औक़ात आपको झटके लग सकते हैं, आप परेशान हो सकते हैं कि ये क्या, ये हमारे लीडर के खिलाफ ऐसी बात हो रही है। तो मैं इसमें कोई दो राय नहीं रखूंगा। पाकिस्तान से मुतालिक अगर किसी ने कोई अच्छा काम किया है पहले भी, तो वो अच्छा काम होगा, उसको दोहराया जाएगा, सराहा जाएगा। और आइंदा के लिए उम्मीद हम ये ऑप्टिमिस्टिक होंगे कि हाँ, इस लीडर में अब ये क्वालिटीज़, वो जिसे कहते हैं ना ड्राई क्लीन होके और धुल के, कुछ उम्मीद लगा सकते हैं कि हाँ, ये लीडर चल के पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर करेगा। और मेरा इशारा बिल्कुल आप सही समझ गए, इमरान खान के ऊपर है कि जो 2 साल से अभी तक जेल में है और अभी जिसे कहते हैं ना क्रिकेट की ज़बान में पैड बांधे हुए है, यानी पैड बांधा हुआ बैट्समैन जो है उसका बाद में पता चलेगा जब वो विकेट पे आएगा कितना स्कोर करता है। तो इमरान खान को दोबारा इनिंग्स मिली है, दोबारा बारी की। पहली बारी में जो उन्होंने ब्लंडर्स किए हैं वो भी हमारे सामने है। वो मेरा मौजू नहीं है क्योंकि मैं अमूमन 1.5 घंटा या घंटे के हमारे प्रोग्राम्स होते हैं, तो कहीं से कहीं बात निकल जाती है। तो मैं कोशिश करूंगा कि आहिस्ता आहिस्ता ये भी सीख लूं कि एक मौजू को फोकस उसमें ही रखूं और उसी को बयान करके फिर 10-15 मिनट में ये काम तमाम हो जाए, ये वीलॉग का। जी, नेपाल में एक नौजवान, उसकी तकरीर आपने सुनी होगी, वही तकरीर है जो हमारे लीडर्स कर रहे होते हैं, जो हमारे मंशूरों में लिखा है, नाइंसाफ़ी की बात, करप्शन की बात, जो वहाँ के हुक्मरान तबका है, चोर डाकू, उनकी बात।
لیکن جو سچے دل سے وہ جو نوجوان تھا اس نے ایسا انقلاب برپا کیا کہ دیا سے دیا یا شمع سے شمع جو ہے وہ ایسی جلی کہ کل انہوں نے اینٹ سے اینٹ بجا دی. ہم نے تو سنا ہی تھا نا کہ اینٹ سے اینٹ بجا دی, تو وہ انہوں نے کر گزرے ہیں. تو اس میں کیا ہم کسی سے کم ہیں؟ یہ بات سوچنے والی ہے. یہ بحث ہماری چینلز پہ بھی ہو رہی ہے. بالکل ایسا نہیں ہے. ہماری قوم کی یہ بدقسمتی رہی ہے. ہماری قوم لگی ہے, ہماری قوم لیڈروں کے پیچھے انہوں نے جان کی قربانیاں دی ہیں. لیڈر تو لیڈر رہ گئی. افتخار چودھری, عدلیہ بحالی تحریک, ریاست ہوگی ماں کے جیسی, اس تحریک کے لیے بھی لوگوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیا. لوگ کہ عدالتوں میں انصاف ملے گا ایسا خواب دکھایا گیا تو لوگ اس کے پیچھے لگے, لیکن وہ اپنا ہی کوئی منشور لے کے بیٹھا تھا, یہ اپنی ترجیحات تھی. آج لوگ اس سے پچھتا رہے ہیں. ایک تو یہ لوگ اس کے پیچھے لگے, مایوسی پھیلی, بدقسمتی ہوئی. اس سے پیچھے چلے جائیں روٹی کپڑا مکان, کتنا بہترین نعرہ ہے کہ روٹی مل جائے, کپڑا مکان ایک انسان کو مل جائے تو اور کیا چاہیے. لیکن اب وہ نعرہ لگانے والی جو جماعت ہے, اب آپ حال دیکھ لیں, سندھ کا حال دیکھ لیں جہاں پر ان کی کئی سالوں سے حکومت ہے, یا وفاق میں بھی جب آئے ہیں, یا اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے, جو ترجیحات ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی, کیا ہے وہ ان کا جی چاہ رہا ہے کہ روٹی کپڑا مکان دے, یا جن کے پاس ہے وہ بھی چھین لیں. تو یہ بدقسمتی ایک اور. عوام نے کوئی کمی نہیں چھوڑی. بے نظیر بھٹو صاحبہ 10 اپریل 1986 کو جب لاہور میں آئیں تو وہ تصویر دیکھیے کہ کس قدر بتایا جاتا ہے 3 ملین کے قریب, 30 لاکھ. ہمارے ہاں تو کہہ دیا جاتا ہے لوگ جی آئے باہر آئے, لیکن وہاں پر مارشل لا دور تھا, ضیاء الحق صاحب ابھی زندہ تھے. 30 لاکھ لوگوں نے بھٹو کی بیٹی کا استقبال کیا. لیکن پھر بدقسمتی, بے نظیر صاحبہ الیکشن جیتی اور ان لوگوں کو کابینہ میں قبول کر لیا کہ جن کے وہ نام پہلے اجلاس میں پوچھ رہی تھی, اچھا جی آپ ہی بھی وزیر ہیں. یعنی اسٹیبلشمنٹ ہی کے, جس اسٹیبلشمنٹ نے یا جس ادارے نے آپ کے والد صاحب کو پھانسی دی ہے, تو بے نظیر صاحبہ آپ نے کتنی بڑی اپنے ساتھ بھی بدقسمتی کی, اور پوری قوم کے ساتھ. جو 3 ملین تو لاہور میں ہی آ گئے تھے, اور پھر ملینز آف پیپل نے آپ کو ووٹ دیے تھے. یہ بدقسمتی تھی. ہمارے ہاں بھی انقلاب اسی وقت بھی آ گیا تھا. اور انقلاب کیا ہوتا ہے, ایک ذہنی تبدیلی ہوتی ہے, وہ انقلاب ہی ہوتا ہے. تو بے نظیر صاحبہ نے بہت بڑا کمپرومائز کیا حکومت لینے کے لیے. اس کو چاہیے تھا کہ اس ادارے کے ساتھ, ادارہ مقدم ہے, جو اس کی آئینی طور پہ جو اس کی ضرورت ہے, جو اس کی ڈیوٹیز ہیں, اس کے لیے بے نظیر صاحبہ کو پورا ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے تھا. لیکن یہ کیا بات ہوئی کہ عوام پبلک آپ کے ساتھ ہے, اور آپ ان کی اشیر بات کے ساتھ آپ حکومت بنا رہی ہیں, اور کئی وزیروں کے آپ کو نام ہی نہیں پتا جو وہ ڈال رہے ہیں. تو یہ ایک اور بدقسمتی ہوئی. نواز شریف صاحب ٹھیک ہے جی, وہ آئے, ضیاء الحق صاحب کی پیداوار تھے, بنتے بھٹو صاحب, یہ سب بھی ہمارے ہاں وہی بات کہ سیاستدان تو آئی ایسے ہیں, تو پھر کیا کیا جائے. نواز شریف صاحب آئے, 1 بار آئے, 2 بار آئے, تیسری بار آئے, اور پھر اب جب آئے پاکستان میں تو ملک سنوارو نواز شریف, ہیڈ لائنز, کل پرائم منسٹر نواز شریف بن جائیں گے. بلکہ یہاں سے ہمارے ہائی کمشنر صاحب ماشاءاللہ, اللہ ان کو زندگی دے, کہہ رہے ہیں کہ میاں جی بڑا چنگا جی بیانیہ جا کے بناؤ. دیکھ لیں ابھی ہمارے اب کیا ہے, بیوروکریسی کیا ہے. اب وہ پھر بات آ جائے گی, وہ کون سے ڈی سی آپ دیکھ رہے ہوں گے نا مختلف, اے ڈبا دیکھ رہے ہو جی, اے مریم صاحبہ دی تصویر لگی ہے, یہ بوٹیاں نے, یہ سیب ہے, یہ آلو ہے. یہ تو ہماری بیوروکریسی کا حال ہے. اور جھوٹ پہ جھوٹ, وہ بھی سیلفیاں اور وہ بھی فوٹیجز بنا کے منہ پہ مارا ہے مریم نواز صاحبہ کہ لو جی 10 آپ نے بنائی تھی تو 1 ہماری بھی لیں, یہ ہم نے کر دیا. جیسے ہی مریم صاحبہ نکلتی ہیں وہاں سے اکھاڑ پکاڑ کر کے لوگ نکل جاتے ہیں, اور جو بیچارے وہاں سے نکل بھی رہے ہیں سیلاب زدگان کے لوگ, وہ کہہ رہے ہیں کشتیوں والے تو ہم سے پیسے لے کے باہر نکال رہے ہیں. تو یہ صورتحال. تو بیا صاحب پاکستان پہنچ گئے, ووٹ کو عزت دو, وہ نعرہ تھا. اور لیکن ایسی چپ لگی جو آج تک, یہ کیا ہو گیا یہاں یو کے ٹائم 2:30 بج گئے اور 10 ستمبر ہو گئی, چپ ہیں, خاموش ہیں. اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہوگی. نواز شریف صاحب آپ جو کر رہے ہیں وہ تو کر ہی رہے ہیں, لیکن یہ قوم کی بدقسمتی ہوئی. آپ کی جیپیں لوگوں نے اٹھائی ہیں, آپ کے اوپر لوگوں نے توقعات رکھی ہیں, آپ کے اوپر امیدیں رکھی.
جب یہاں پر آپ خطاب کرتے تھے قوم سے، او باجوہ صاحب اور فیض صاحب، ہماری عمران خان سے لڑائی نہیں ہے، ہمارا آپ نے بیڑا غرق کیا ہے، آپ ان کو لائے تھے. آپ اپنی تقریروں ہی کی بالکل نفی ہو گئے ہیں، آپ بالکل ان کے الٹ چل رہے ہیں، آپ خود کسی کے اعلی کار بننے گئے. تو یہ بڑی بدقسمتی ہے، یہ پنجاب کی بدقسمتی، پاکستان کی بدقسمتی. تین بار جو پرائم منسٹر جی بڑے ایک بابصیرت اور اتنے زیرک سیاستدان ہیں میاں نواز شریف صاحب، تو کیا ملا ان کی اس شرافت کا؟ چلیں میں ایسے ہی کہہ سکتا ہوں کہ کیا ملا پاکستان کو، کیا فائدہ ہوا میاں صاحب آپ کا؟ تو یہ تو میاں صاحب نے حال کیا. اب ذرا دل تھام کے بیٹھیے، تبدیلی کی باری آئی چاہتی. عمران خان صاحب، اور جو ہم کہتے ہیں نا انقلاب کیوں نہیں آئے ہیں تو وہ سپانسرڈ انقلاب آتے رہے. یعنی جرنیلوں کی آپس میں لڑائی ہوئی ہے، یا کوئی وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ اس وزیر اعظم سے ہماری نہیں بن پا رہی. 2014 کا میں حوالہ دے رہا ہوں، تو انہوں نے طاہر القادری اور عمران خان کو بھائی بھائی بنایا، ایک نے قبریں کھود دی، ایک نے 150 دن دھرنا دے دیا اور انتظار کرتے رہے، اور ایک چٹکی لگی اور آپ نے وہ فوٹیج دیکھی ہوگی، ہمارے خان صاحب بھی جو ہیں اور طاہر القادری صاحب ملاقات کرنے پہنچ گئے، اور بہرحال کسی طریقے سے وہ حکومت نہیں گر پائی. لیکن جو انقلاب تھا، جو دھکم پیل تھی، ہم تو کہتے ہیں نا جی یہ جی چوک میں جو ہے وہ گولی چل گئی، لیکن اس وقت گولیاں بھی نہیں چلتی تھی کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پیچھے تھی. وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ میں، پارلیمنٹ کی دیواروں پہ وہ کپڑے ٹانگ دیے گئے، پی ٹی وی کے اندر لوگ گھس گئے. تو جب سپانسرڈ انقلاب ہوں گے تو اس کے اندر وہ اثرات ایسے ہی ہوں گے. جب آپ کی نہیں بن پائے گی، جب سودا بازی نہیں ہوگی، یا ہو سکتا ہے دوسری طرف سے بولی زیادہ لگی ہو، تو جو آپ کو سپانسر کرنے والے ان کو ہی کسی نے سپانسر کر دیا ہو، تو چلو آپ ہاتھ ہلا کے پھر آپ نے شکر کیا کہ چلے وہ اے پی ایس کے سانے کی بدولت ہمیں جان خلاصی ہوئی. ورنہ رات کو تو میوزیکل شو ہوتے تھے عمران خان کے، 100-200 بندہ جمع ہو جانا، ہاں رات کو کوئی سنگر آ رہا ہے کہ عمران خان نے تقریر کرنی ہے، تو چلو اتنی فوٹیج، اتنی کوریج ان کی ہوتی رہی ہے. تو لیکن انقلاب کیونکہ وہ سپانسرڈ تھا، وہ بالکل غبارے سے ہوا نکل گئے. تو یہ تو خان صاحب. اور پھر اب یہ جو تبدیلی آئی عمران خان صاحب جب خود پرائم منسٹر بنے ہیں، تو وہ جیسے بے نظیر صاحبہ نے غلطی کی تھی نا 86 میں، کیا تو بلنڈرز ہوتے ہیں سیاستدانوں سے، غلطیاں ہوئی ہیں. نواز شریف صاحب سے غلطیاں ہوئی، تو آج بھی میں پر امید ہوں اللہ کرے کوئی یادداشت واپس آ جائے، کوئی نواز شریف کو، میاں صاحب کو کوئی ان کے ترانے ہی سنوا دو بھائی. بڑے ادھر وہ ٹپے اور ماہیے سنتے ہوتے تھے ادھر لندن میں، تو وہ ذرا وہی ترانہ سنا دو جس کی بڑی لانچنگ ہوئی تھی، ذرا ملک سنوارو نواز شریف. تو میں تو یہی گزارش کروں گا نون لیگ والوں سے، بھائی اپنے قائد صاحب کو وہ ان کے ترانے ہی سنا دو، کوئی ہوش ہی آ جائے. بات آ رہی ہے عمران خان کی. تو عمران خان جب 2018 میں پرائم منسٹر بنے تو ان کے پاس یہ موقع تھا، لیکن انہوں نے کوئی ادارہ ٹھیک نہیں کیا. انہوں نے جو نیب ہے وہ جس سابقہ جسٹس کے حوالے تھا، وہ آپ نے جس طرح سے وہ رلیاں مناتے ہوئے دیکھا کہ کس طرح سے وہ نیب چیئرمین جو ہے وہ رنگ رلیاں منا رہا تھا، اور عمران خان ٹس سے مس نہیں ہوئے. سائیوال دن دہاڑے بچوں کے سامنے ان کے والدین کو قتل کر دیا عمران خان صاحب. کوئی مدینہ کی ریاست ٹس سے مس نہیں ہوئی. کوئٹہ والے بیٹھے رہے لاشیں لے کے، کوئی مدینہ کی ریاست ٹس سے مس نہیں ہوئی، الٹا بلیک میلرز کہہ دیا. تو اتنے بلنڈرز عمران خان نے کیے، اتنا افسوس کہ عوام نے پھر وہی انقلاب جو ایک اندر چھپا ہوتا ہے نا، تبدیلی کا نعرہ لے کے آئے تھے نا وہ، کہ انہوں نے تبدیل کرنا ہے. وہی حفیظ شیخ جو ان کے ایک سینیٹر منتخب ہونا چاہتے تھے قومی اسمبلی میں، حفیظ شیخ ہار جاتے ہیں، یوسف رضا گیلانی جیت جاتے ہیں قومی اسمبلی کے ووٹوں سے، اور انہی قومی اسمبلی کے ووٹوں سے عمران خان صاحب جو ہے وہ ووٹ لے کے پرائم منسٹر دوبارہ اعتماد کا ووٹ لے لیتے. تو یہ کیا ہے خان صاحب؟ یہ تو وہ موقع تھا، اس وقت آپ کو یہ سب کچھ کرنا چاہیے تھا کہ آپ اس جسے کہتا نا کہ یہ کیا ہے، آپ چھوڑ دیتے. بڑا سخت لفظ بولنے والا تھا، لیکن ذرا چلیں کنٹرول میں رہتے ہیں کہ تھوڑی غیرت دکھاتے. چلیں یہ کہہ سکتا ہوں غیرت دکھاتے. حفیظ شیخ آپ کا ہارا تھا، آپ اسی اسمبلی سے ووٹ لے رہے ہیں اتوار کا، چھوڑ دے، اسی وقت چھوڑ دیتے، لعنت بھیجتے، دوبارہ عوام میں آ جاتے. تو آج آپ کو یہ جو آج ہو گئے نا 2 سال، تو آپ کو یہ دن نہ دیکھ رہے. اب شاباشی دوں گا، 2 سال سے آپ بیٹھے ہیں،
जिद्दोजहद कर रहा है। पैडों वाली जो मैंने मिसाल दी, आपकी अभी बारी आनी है इंशाल्लाह, तो अल्लाह करे आपने, जैसे मैं मियाँ साहब को भी अभी भी कह रहा हूँ कि तराना सुनाओ और शायद उनकी याददाश्त वापस आ जाए, या जरदारी साहब जो है वो ईंट से ईंट बजाने वाले, बिलावल साहब के अंदर खून कोई जोश मारे शायद कि नहीं मैं अवाम जो है वो मरसों मरसों सिंध ना डेसू, तो सिंधियों के हवाले से या पाकिस्तानियों के हवाले से भी कुछ कर लें। तो वही बात है, इमरान खान अभी वो वेटिंग लिस्ट में है, तो इसलिए उनको बेनिफिट ऑफ डाउट दे रहा हूं। लेकिन जो पास में उन्होंने किया, जो उनके पास मौका आया, उन्होंने भी वही बुलंडर किया था जो बेनजीर साहिबा ने किया। तो कहने का मकसद ये है कि पाकिस्तानियों ने, हमारी आवाम ने, और फिर ये 8 फरवरी का इनकलाब, इससे बड़ा इनकलाब और क्या हो सकता है कि पूरा अमन इनकलाब, पर्ची का इनकलाब। लेकिन वो काजी फायज ईसा कि जिसने वो फैजाबाद धरना केस का जो फैसला लिखा, तो हमने कहा कि यार इतना अच्छा बेहतरीन जस्टिस है, उसने लिख दिया कि ये पैसे जो फौज बांट रही है लबैक वालों को, ये भी गलत है, फौज का इदारा उस अपने दायरे में काम करना चाहिए। तो ये अगर चीफ जस्टिस के साथ बड़ी ज्यादती हो रही है, इसके खिलाफ रेफरेंस भेज दिया, और जब ये चीफ जस्टिस बनेगा तो फिर तो इदारों को ये लगाम डालेगा और ये कानून का बोलबाला हो जाएगा। लेकिन वही फायज ईसा ने वही काम किया कि जो इफ्तिखार चौधरी ने किया, बेड़ा गर्क तरीन करके हमारा मुल्क को गहरी खाई में गिरा के वो चला गया। तो ये हमारी कौम के साथ बदकिस्मतियां होती रही हैं। हमारी कौम में कोई कमी नहीं है, नेपाली, श्रीलंकन, बांग्लादेशी, ये कोई हमसे ऊपर नहीं है, लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है। और अब ये अवाम, मैं समझता हूं कि ये चंद महीनों की या सालों की बात है, वो सिर्फ इस वक्त जो इंतजार है ना, वो इमरान खान का शायद इंतजार है। उनको ये उम्मीद है कि इमरान खान बाहर आके शायद वो इस वक्त कोई रोल अदा करें जो उनके ऊपर ड्यू है। वरना अगर इमरान खान को वो 2022 में ना गिराते और वो इमरान खान अपने ब्लंडर्स उसी की तरह, और वसीम अकरम प्लस, और ये फयाज चौहान मेरा स्पोक्समैन है, फरदौस आशिक जो है वो मेरी वजीर इतलात हैं, फवाद चौधरी, शहबाज गिल, इसी टाइप के अगर लोगों के साथ वो काम कर रहे होते तो अवाम, मैं समझता हूँ कि उनसे भी बेजार हो चुकी होती, और आज पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका से पहले इंकलाब ला चुका होता। यकीनन अवाम हमारी बहुत बेजार है, और हमारे नौजवान उनसे कम नहीं है जी। हमारे नौजवानों ने वो मूली, गाजर और बैंगनों के ऊपर मोहरें लगाई है ना, वो खामोश इंकलाब तो उन्होंने 8 फरवरी को बर्पा कर दिया। लेकिन ये अब ये जरा थोड़ा सा उम्मीद जो है वो रखे हुए हैं कि शायद इमरान